अस्सलाम वालेकुम। कश्मीर डिजिटल के पॉडकास्ट के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान अरूज फातिमा। भारत भर में यौम जमहूरिया मनाया गया, जो कि पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर भर में यौम स्याह के तौर पर मनाया जाता है। इस पर प्रोग्राम में बात होगी, और जो निपा वायरस भारत में फैल रहा है और जो क्रिकेट मैच है उस हवाले से भी प्रोग्राम में बात होगी। मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं तज्ज़िया निगार अब्दुल मनान सैफुल्लाह। मैं इनको प्रोग्राम में वेलकम कहूँगी। बहुत शुक्रिया आपका। यौम जमहूरिया जो है एक बहुत ही संजीदा दिन है, और भारत जो अपने आप को एक जमहूरी मुल्क कहता है। सबसे पहली बात ये कि क्या जो भारत है वो अपने आप को जमहूरी मुल्क कहलाने का अहल भी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया रूज। अच्छा, बात यह है कि भारत जो है वो हर साल 26 जनवरी को यौम जमहूरिया मनाकर दुनिया को ये पैगाम देता है कि चूँकि उसकी आबादी दुनिया की इस वक्त सबसे बड़ी आबादी इस वक्त हिंदुस्तान के अंदर रहती है और लोग अपना जमहूरी हक इस्तेमाल करते हैं, लेकिन जो कहते हैं ना, हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और, दुनिया को वो कुछ दिखाता है। जबकि भारत के अंदर आप देखें तो जमहूर की आवाज़ तो बंद कर दी गई है, अवाम को बोलने का हक नहीं है, अक़लियतों पे जुल्म व सितम है, मुसलमानों की मसाजिद गिराई जा रही हैं, जो ईसाई हैं उनको उनके जो अय्याम हैं वो मनाने की इजाज़त नहीं है, सिखों का उन्होंने पानी यानी कि उनकी फसलें, उनके कहसान, उन पे तरह तरह के टैक्सेस लगाए जा रहे हैं। कोई भी जो है वो खुल के हिंदुस्तान के अंदर बात नहीं कर सकता। आज़ादी इजहार राय का गला घोंट दिया गया है, मीडिया को गोदी मीडिया बना दिया गया है, और फिर इस सब के बीच जो है हिंदुस्तान के अंदर जब वो जमहूरियत का दावा करते हैं तो ये बड़ा मज़ाइका खेज़ होता है। अब देखें, एक तरफ भारत है जो शुरू से एक सेकुलर मुल्क होने का दावा करता चला आया है। आप देखें कि 47 से लेकर आज तक अगर मकबूजा कश्मीर की बात करें, जो कि अक़वाम मुत्तहिदा के एजेंडे पर एक ऐसा मसला पड़ा हुआ है जो हल तलब है, और वहाँ पर जुल्म व सितम की इंतहा कर दी गई है। दुनिया की सबसे बड़ी मिलिट्री जोन जो है वो कश्मीर को बना दिया गया है। सबसे बड़ा जो इंसानी जो जेल है वो कश्मीर है। और फिर इसके बीचों बीच आप यौम जमहूरिया जब मनाते हैं तो फिर कश्मीरी, चाहे वो दुनिया के जिस मुल्क में भी हों, तो फिर वो इस दिन को यौम स्याह के तौर पर मनाते हैं। और बिल्कुल भारत इस चीज़ का अहल नहीं है कि वो यौम जमहूरिया मनाए। जमहूर के अंदर आपने अवाम की बात सुननी है। जैसे अक़वाम मुत्तहिदा ने आपको इस्तिसाब राय की बात की कि कश्मीर के अंदर आपने जो लोग हैं वहाँ के रहने वाले हैं, आपने वहाँ पे उनकी राय लेनी है, फिर उसके बाद उनके मुस्तकबल का तयन होगा। जबकि भारत ने वहाँ पे संगीनों तले लोगों को रखा हुआ है। लोगों के जो जवान बच्चे हैं उनको अगवा किया जा रहा है, ख़वातीन की इस्मत दरी की जा रही है, जो पायलट गन्स हैं उनका आज़ादाना इस्तेमाल किया जा रहा है। तो मैं समझता हूँ कि ऐसे में आप चाहे जितने करतब दिखा लें, दुनिया को जो मर्जी है ड्रामा आप करके दिखा लें, जी, कल तो एक वो बात जमहूर भी नहीं हुई हो कि सकती। जो है उनका यौम जमहूरिया जब मनाया जा रहा था, उनकी तकरीब में कुछ अजीब किस्म के करतब थे। जो आपने करतब की बात की, तो क्या भारत किसी मामले में संजीदा नहीं हो सकता? ऐसे अच्छा काम करने उसके लिए ज़रूरी है? अच्छा देखिए ना, जिस तरह मई के महीने में भारत को पाकिस्तान के हाथों हजीमत उठाना पड़ी, तो उसके बाद अब उनके पास बचा कुछ नहीं है कि वो अपनी अवाम को कैसे बताएं कि हम तो बहुत बड़ी ताकत हैं, हम तो विश्व गुरु हैं। तो फिर उसका तरीका उन्होंने ये निकाला कि उन्होंने ये तकरीब रखी, इसके अंदर अपने जो तैयारे गिरे हुए थे उनको वो दिखाने के बजाय वो दिखा रहे हैं कि हमने पाकिस्तान के तैयारे गिरा दिए। अरे भाई, कौन सा जो इंटरनेशनल प्लेटफार्म है जो आपकी बात से मुतमिन है, कौन से जो अखबारात हैं, कौन से मीडिया हाउसेस हैं जिन्होंने ये एक्सेप्ट किया कि भारत ने पाकिस्तान के तैयारे गिराए, यानी कि अपनी आवाम को बेवकूफ़ बनाने के लिए। वहाँ पे ऐसा लग रहा था कि ये किसी मुल्क की जो नेशनल डे की परेड नहीं हो रही है, बल्कि वहाँ पे सर्कस चल रहा है। कोई अब मोटरसाइकिलों पे उछल कूद कर रहा है, मोटरसाइकिलों के ऊपर इंसानों के जो है वो मीनार बनाए जा रहे हैं, उस पे घूमा जा रहा है। अजीबो गरीब किस्म की जो हरकत कल देखने को मिली, और न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया में उस पे मीम्स बन रहे हैं। इंडिया के लिए जग हसाई का जो है वो माहौल बन रहा है। तो वो अपनी जो हजीमत है उसको, लोगों की जो चीज़ें हैं उसको हटाने के लिए वो इस तरह के स्टंट कर रहा है। और
اور پھر وہاں آپ دیکھتے ہیں کہ وہ بڑھ کے وہاں پہ مارتے ہیں کہ ہم نے پاکستان کے ساتھ اس طرح کر دیا, ہم نے جو آپریشن سندور ہے اس کو پاز کیا ہوا ہے. اب اس کو 10 مہینے گزر گئے ہیں, 12 مہینے گزرنے ان والے کا ہیں. آپریشن سندور 2 آ وہ رہا تھا, پاز پارٹ ہی 2 ہے آ رہا, نہ, وہ 1 ابھی پاز ہے, ابھی وہ ختم نہیں بلکہ ہوا. اگر 2 کہا کہاں سے جائے آئے تو گا؟ آپریشن سندور 2 جو ہے بھارت میں آئی گیا ہوا, جو وہاں پہ نیپا وائرس کا پھیلاؤ ہو گیا ہے, وہاں پہ جو اس تباہی پھیلائی جا رہی ہے اس وائرس کی جو ہے وجہ سے, تو جو ہے آپریشن سندور تو ہو گیا. بالکل. دیکھیں بھارت کے اندر اس وقت ابھی ہو سکتا ہے اس کا الزام بھی آ جائے, یہ جو وائرس ہے یہ پاکستان نے بھارت میں پھیلایا ہے. بالکل ایسا ہو سکتا ہے. یہ ایسی چیز نہیں ہے, کیونکہ وہاں پہ سارے دماغ سے مفعوق الفطرت لوگ وہاں پہ رہتے ہیں. تو دیکھیں وہاں پہ کوئی غبارہ چلا جاتا ہے اس کا الزام پاکستان پہ آ جاتا ہے, کوئی کبوتر چلا جاتا ہے اس کا الزام پاکستان پہ آ جاتا ہے. یعنی کہ ایسی واہیات قسم کی خبریں انڈیا سے آتی ہیں, اور پھر انڈیا کے اندر کوئی ایک پتا بھی اگر کہیں گر جاتا ہے, کوئی ایک گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے, تو اس کا الزام وہ پاکستان اور ISI کے ساتھ ملانے کی بھرپور کوشش کرتے ہیں. اب جو نیپا وائرس ہے یہ بیسیکلی چمگادڑوں سے یہ شروع ہوتا ہے, اس سے یہ انسانوں میں جانوروں میں منتقل ہوتا ہے, اس سے انسانوں میں, اور پھر جو لوگ اکٹھے بیٹھے ہوتے ہیں یہ ایک سے دوسرے انسان کو لگتا ہے. تو دیکھیں یہ اس وقت بھارت کی جو ایسٹرن سٹیٹس ہیں, یعنی کہ ویسٹ بنگال جو ہے, وہاں سے یہ وائرس کا پھیلاؤ شروع ہوا ہے. اور مزے کی بات یہ ہے کہ انڈیا کے اندر اس وقت جو ہے ورلڈ کپ شروع ہونے والا ہے, وہاں پہ دنیا بھر سے جو ٹیمیں ہیں انہوں نے انڈیا کے اندر آنا ہے, اور یہاں پہ وائرس پھیل چکا ہے. اور آپ دیکھیں یہ جو میچ دیکھنے کے لیے صرف انڈیا کے لوگ نہیں ہوتے, بلکہ جو ٹیمز ہوتی ہیں ان کے لوگ دنیا بھر سے ٹریول کر کے آتے ہیں, اپنی ٹیموں کے میچ دیکھتے ہیں. اور خدا نہ خواستہ اگر یہاں سے یہ وائرس پھیل جاتا ہے تو پھر یہ پوری دنیا ایک نئی جو ہے وبا کے اندر وہ جکڑی جائے گی. تو اس سلسلے کو دیکھتے ہوئے میں سمجھتا ہوں جس طرح انڈیا ہے انہوں نے کرکٹ کو پولوٹیڈ کیا, انہوں نے اس گیم کو خراب کیا, جس طرح سے ورلڈ کپ کے جو میچز ہیں ان میں سے بنگلہ دیش کو نکالا گیا. اگر بھارت جو ہے وہ پاکستان میچ کھیلنے کے لیے نہیں آتا تو جو ICC ہے, جو انٹرنیشنل کرکٹ کونسل ہے, جسے ہم انڈین کرکٹ کونسل کہتے ہیں, چونکہ وہ بالکل ان کے رحم و کرم پہ چل رہی ہے, اس کے تمام تر فیصلے وہ کرتے ہیں. ایک جو ریسپیکٹڈ ممبر ہے یعنی بنگلہ دیش ہے, آپ اس کو صرف اس وجہ سے کہ انہیں سیکیورٹی خدشات ہیں انڈیا کے اندر کھیلنے کے حوالے سے, اور یہ کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں. جو بنگلہ دیش کے ایک کھلاڑی ہیں مستفیض الرحمان, وہ انڈین پریمیئر لیگ کے اندر کھیلنے کے لیے جا رہے تھے, تو ان کو وہاں پہ دھمکیاں ملی, پھر ان کو معذرت کی گئی کہ چونکہ یہاں پہ آپ کی جان کو خطرہ ہے, آپ یہاں پہ نہیں کھیل سکتے. جب ایک شخص کو اتنا زیادہ خطرہ ہے تو آپ پوری ٹیم بنگلہ دیش کی کیسے وہاں پہ جا سکتی ہے جی؟ ان کا کراؤڈ بھی ہوگا, ان کے صحافی بھی ہوں گے, باقی لوگ بھی ساری دنیا سے ٹریول کر کے جائیں گے. جب انہوں نے کہا نا کہ ہم تو پھر بھارت کے اندر یہ میچ کھیلنے کے لیے نہیں جائیں گے, پاکستان کے میچ سری لنکا کے اندر انہوں نے تو اپنا ایک حتمی فیصلہ جو ہے سنا دیا. اور یہ جو وائرس کی بات کر رہے ہیں تو اس میں آخر بھارت کا حال بھی ہمیں موجود ہے کہ اس کی ہیلتھ کی سچویشن کیا ہے, اور جو سارے ٹیسٹ اور پریکاشنز کیا ہوتی ہیں. آخر یہ اتنا بڑا میچ کروانے کے لیے جا رہے ہیں, تو کیا ان کے پریکاشنز جو سیکیورٹی میئرز ہیں, حفاظتی اقدامات, یہ پورے ہو سکتے ہیں لوازمات؟ اچھا عروج, آپ کو بتائیں کہ اس وقت جو نیپا آخر اگر دیکھا جائے ایک کھلاڑی بہت مہنگا جو نیپا وائرس ہے اس کی وجہ سے بہت زیادہ بھارت کے جو حالات ہیں وہ خراب ہو چکے ہیں. اس وقت سینکڑوں لوگ ایسے ہیں جنہیں کرنٹینہ کر دیا گیا ہے, جنہیں الگ کر دیا گیا ہے. اور مزے کی بات یہ ہے جو ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن WHO کی رپورٹ ہے اس کے مطابق اس وائرس کے لیے تاحال کوئی ویکسین بھی دریافت نہیں ہوئی, اور اس کا کوئی علاج بھی ابھی تک دریافت نہیں ہوا جو اس وقت انڈیا کے اندر پھیل رہا ہے. آج تک اس وائرس سے سینکڑوں لوگ جو ہے اپنی جان سے جا چکے ہیں. جب پچھلی بار کورونا وائرس بھی آیا تھا انہوں نے کہا تھا جو گاؤ موتر اور جو ان کی وہ کیا تھی گوبر, اس کو کہا تھا کہ یہ کرونا وائرس کا علاج ہے. آخر اتنے تو ان کی سپرسٹیشنز ہیں, وہ اسی طرح وہ سیدھا جو ان کا نظام ہے وہ اسی پہ چلتے ہیں. ہو سکتا ہے اس کا علاج بھی وہ یہی سمجھتے ہو. ہاں بالکل, وہ اپنے لوگوں کا اپنے لوگوں کا علاج تو وہ اس کے ساتھ کر سکتے ہیں, یقیناً ان کا اس پہ اعتقاد بھی ہوگا اور اس کو مانتے بھی ہوں گے. لیکن پوری دنیا سے لوگ جاتے ہیں, جب وہاں سے ایک شخص ٹریول کر کے امریکہ کے اندر جائے گا, یورپ کے اندر جائے گا, گلف اسٹیٹ کے اندر جائے گا, مشرق جو وسطی ہے
ہے اس کی طرف جائے گا, پھر یہ جو رشین اسٹیٹس ہیں اس کی طرف جائے گا, تو یعنی کہ یہ وائرس پوری دنیا کے اندر پھیل جائے گا, اور ایک چھوٹی سی غلطی کی وجہ سے یہ پوری دنیا کو اپنے اندر جکڑ لے گا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ورلڈ کپ جو اس وقت انڈیا کے اندر ہو رہا ہے, تو اس کو یہاں سے کسی محفوظ مقام پر منتقل کرنا چاہیے. آلریڈی وہاں پہ جو ٹیمز ہیں وہ نہیں کھیل رہی, پاکستان وہاں پہ کھیل نہیں رہا, بنگلہ دیش جو ہے وہ تو اس نے ورلڈ کپ کھیلنے سے ہی انکار کر دیا. اب اپنا ایک فیصلہ سنا دیا. اب جو اسکاٹ لینڈ کی ٹیم کو جس کو انہوں نے شامل کیا ہے, انہوں نے اپنی ہمدردیوں کا اظہار کیا ہے بنگلہ دیش ٹیم کے ساتھ, یعنی کہ پیسے کے دم پہ انہوں نے جو آئی سی سی ہے اس کو یرغمال بنایا ہوا ہے, اور ساری دنیا دیکھ رہی ہے کہ کہاں ہیں اصول, کہاں ہیں وہ طریقہ کار. یعنی کہ ہم نے تمام چیزوں کو نظم و ضبط کے تحت چلنا تھا, اس کے اندر یہ نہیں دیکھنا تھا کہ کوئی چھوٹا ملک ہے, بڑا ملک ہے, اس کی اکانومی کم ہے, زیادہ ہے. یہاں پہ سب کو برابر کے مواقع ملنے تھے. لیکن بھارت نے جس طرح یہ جو ہمارا جنوبی ایشیا ہے اس کے امن کو نقصان پہنچا رہا ہے, اسی طرح اس نے دنیا کے ہر کنفلکٹ کے اندر آپ کو انڈیا دکھائی دے گا, اسی طرح اس نے ایک کھیل ہے, کھیل کے میدان کو بھی بہت سخت پولوٹیڈ کر دیا ہے. جی, ایک غزہ میں جو ہے فلسطین میں امن بورڈ قائم کیا جا رہا ہے, تو اس حوالے سے بھی آپ کیا کہیں گے, اور کیا ایسا ہی بورڈ جو ہے وہ مقبوضہ کشمیر میں بھی قائم کرنے کی بات نہیں ہونی چاہیے, کچھ سوچا جانا چاہیے؟ بالکل آپ نے ٹھیک کہا. دیکھیں اس وقت جو غزہ کے حوالے سے ہے, ڈونلڈ ٹرمپ اس نے ایک جو ہے پیس بورڈ بنایا ہے, جس کے اندر اس نے 60 سے زائد جو ممالک ہیں ان کو دعوت بھی دی ہے کہ وہ اس کا حصہ بنے, تاکہ ہم غزہ کے اندر تعمیریں نو کر سکیں. اللہ جانے اس کے اندر جو ان کی کیا پلاننگز ہیں, اللہ ہم سب کو ان کے شر سے محفوظ رکھے. اگر آپ دنیا کے اندر امن لانا چاہ رہے ہیں, غزہ کے حوالے سے آپ ایک بورڈ بنا رہے ہیں, آپ کو کشمیر جو دنیا کی سب سے بڑی انسانی جیل ہے وہ آپ کو یہاں پہ کیوں دکھائی نہیں دیتی, جہاں بھارت کی جانب سے ظلم و ستم ہو رہے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ ہیں انہیں جو ایک بورڈ ہے وہ کشمیر کے لیے بھی بنانا چاہیے, یا اسی بورڈ کی جو ایکسٹینشن کرنی چاہیے, تاکہ جو کشمیر کا مسئلہ ہے, یہ دو جو ایٹمی طاقتیں ہیں ان کے درمیان جو ہے وہ بون آف کنٹینشن ہے, تو اس کو روکنے کا طریقہ یہی ہے کہ یہاں پہ امن اس صورت میں آئے گا جب یہاں کے لوگوں کو حق خودارادیت دیا جائے گا, استصواب رائے کی آزادی دی جائے گی, اور یہاں پہ جب بھارت کے تسلط کو ختم کیا جائے گا تب یہ لوگ جو ہیں آزادانہ طور پہ اپنا جو حق رائے دہی ہے وہ استعمال کر سکتے ہیں. تو ڈونلڈ ٹرمپ ہیں یا دیگر جتنے بھی ممالک ہیں وہ چاہتے ہیں کہ دنیا کے اندر امن آئے, وہ ترقی کریں. ساری دنیا کی ترقی کا جو میں سمجھتا ہوں کہ اس کی بنیاد صرف اور صرف مسئلہ کشمیر کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. یہاں جب تک کشمیر کے اندر امن نہیں ہوگا, جنوبی ایشیا کے اندر امن نہیں ہو سکتا. جنوبی ایشیا کے اندر اس وقت 3 ایٹمی طاقتیں ہیں, ان کے ساتھ ان کے پڑوس میں رشیا بھی بیٹھا ہوا ہے, اور اس کے علاوہ جب ادھر یہاں پہ خدا نہ خواستہ کوئی اس طرح کی جنگ چل جاتی ہے 2 ایٹمی ممالک کے درمیان, تو پھر یہ صرف 1-2 ممالک تک محدود نہیں رہے گی, بلکہ یہ پورا خطہ جو ہے اس کو اپنے حصار میں لے لے گی, اور پھر جو ترقی کے خواب دیکھتے ہیں سب کے جو خواب ہیں وہ چکنا چور ہو جائیں گے. تو اس کے لیے بہتر ہے, چونکہ اگر آپ امن ہی کی بات کر رہے ہیں تو آپ کو کشمیر کے حوالے سے ایسا بورڈ بنانا چاہیے تاکہ یہاں کی عوام جو پچھلی 8 دہائیوں سے اس وقت ظلم و ستم کی چکی تلے پس رہے ہیں, یہاں کے بچوں کو شہید کیا جا رہا ہے, یہاں کی عورتوں کی عصمت دری کی جا رہی ہے, یہاں کے جوانوں کو پائلٹ گنوں کا استعمال کیا جا رہا ہے, یہاں پہ پوری پری پلاننگ پلان طریقے سے یہاں پہ نسل کشی کی جا رہی ہے, یہاں کی ڈیموگرافی ہے اس کو تبدیل کیا جا رہا ہے. تو اس سے پہلے کہ وقت بہت دور نکل جائے اور دونوں ممالک کے درمیان جو جنگ کی چنگاری سلگ رہی ہے وہ مزید بڑھ کے, آپ دیکھیں نا اس پہ اب تک پاکستان اور بھارت کے درمیان کتنی جنگیں ہو چکی ہیں. 48 کی جنگ ہو چکی, اس کے بعد 71 کی جنگ ہم نے دیکھی, پھر 99 کی جنگ ہم نے دیکھی, اس کے بعد ہم نے یہاں پہ 2019 2025 کی دیکھی. پہلی جنگوں کا ذرا طریقہ کار مختلف تھا, اب ہر روز جو جنگوں کے طریقہ کار ہیں وہ بدلتے جا رہے ہیں, وہ زیادہ خطرناک ہوتی جا رہی ہیں, اور خدا نہ خواستہ یہ چنگاری زیادہ سلگتی ہے تو پورے خطے کو اپنی لپیٹ میں لے لے گی, بلکہ پوری دنیا کو جو ہے وہ اپنی لپیٹ میں لے لے گی, اور پوری دنیا کا جو امن ہے وہ غارت ہو جائے گا. اس کے لیے بہتر یہی ہے کہ جو پیس بورڈ آپ غزہ کے لیے بنا رہے ہیں اس پر اقوام متحدہ کو بھی آپ اعتماد میں لیں, اور کشمیر کے حوالے سے ایسا بورڈ بنائیں تاکہ جو کشمیر کا تنازع ہے وہ پرامن طریقے سے حل ہو سکے. چیف الیکشن کمشنر جو آزاد کشمیر کے ہیں اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟
अच्छा देखें, अब एक बड़ा इशू यहाँ आज़ाद कश्मीर के अंदर ये है कि अब चीफ इलेक्शन कमिश्नर तैनात नहीं हुए, इलेक्शन सर पे आ चुके हैं, सियासी जमातों ने यहाँ पे जो अपनी सियासी सरगर्मियाँ हैं वो शुरू कर दी हुई हैं। तो ऐसे में मुख्तलिफ औकात में अनवारुल हक साहब के दौर से हम देखते चले आ रहे हैं कि नए नए नाम आ रहे हैं कि जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर के लिए फ़लाँ फ़लाँ नाम अब हैं कुछ वो मजीद भेज नाम दिए भी गए हैं। शामिल हो गए हैं। अब देखें, जो वज़ीर आज़म की तरफ से जो पहले नाम थे हमारे पास, वो एक आसफ शाह साहब का नाम था कि उनका नाम उन्होंने भेजा है। वो चूँकि पाकिस्तान के अंदर जो इलेक्शंस हुए वहाँ पर भी ज़िम्मेदारियाँ निभा के वापस आए थे। और उसके बाद ख्वाजा नसीम साहब हैं, जो कि जो वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर हैं उनके काफ़ी करीबी समझे जाते हैं। और उसके अलावा जो ख्वाजा मुस्तफ़ा साहब, जो मुस्तफ़ा मुग़ल साहब हैं जस्टिस रिटायर्ड, तो उनका नाम भी आ रहा था। और अभी एक बड़ी अजीब सी जो ख़बरें आ रही हैं वो ये हैं कि जो आसफ शाह साहब हैं उनका नाम निकाल कर उनकी जगह पे जो जज हैं सरदार हमीद ख़ान साहब, उनका नाम डाल दिया गया है। अगर तो आसफ शाह साहब और बाकी ये 3 नाम अगर होते तो मेरे जो पॉइंट ऑफ व्यू से और जो मेरी ख़बर उसको समझ लें या मेरा उस पर एनालिसिस समझ लें, तो मैं समझता था कि जो आसफ शाह साहब थे वो ज़्यादा जो फेवरेट थे। अब अगर उनको निकाल दिया जाता है तो मैं समझता हूँ कि जो ख्वाजा नसीम साहब हैं वो भी फेवरेट हो सकते हैं, और जो मुस्तफ़ा मुग़ल साहब हैं उनकी भी बड़ी ऊंचे ऊंचे हलकों तक रसाई भी है और उनके ताल्लुकात भी हैं। और मैं समझता हूँ कि जो कांटे का मुकाबला होना है, जो वज़ीर आज़म ने चेयरमैन कश्मीर कौंसल को नाम भेजे हैं, तो उसमें जो मुकाबला है वो मुस्तफ़ा मुग़ल साहब और ख्वाजा नसीम साहब के दरमियान होगा। इनमें से कोई शख्स जो है वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर आज़ाद कश्मीर तैनात होगा। और इसमें भी अगर जो वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर की अगर वो रख लें उनका जो मर्ज़ी और मंशा है, तो फिर ख्वाजा नसीम साहब हैं। और अगर नून लीग की मर्ज़ी और मंशा को देख लें तो फिर मुस्तफ़ा मुग़ल साहब जो हैं। लेकिन वज़ीर आज़म साहब का एक चीज़ देखें ना कि वो ज़्यादा किसी की जो है ना फेवरिज्म वो करते भी नहीं हैं, वो अपने आप को ज़्यादा पसंद करते हैं, यानी कि अपनी पार्टी को सपोर्ट करना उनको ज़्यादा पसंद है। उनकी पार्टी के अलावा दूसरा ये उनके अपने एरिया के हैं, अपने इलाके के बंदे हैं, इनके साथ उनके काफ़ी पुराने ताल्लुकात भी हैं। और चूँकि उन्होंने वज़ारत उज़्मा तो परमानेंट नहीं होती, लेकिन उन्होंने जो सियासत है वो हमेशा करनी है। बहुत सारी चीज़ें होती हैं, लोगों को जवाब देने होते हैं, जो आने वाला इलेक्शंस है उसके लिए बहुत सारी चीज़ें देखनी होती हैं और पार्टी का एतमाद भी लेना होता है। ये सारी चीज़ें उसमें शामिल हैं। बहरहाल ये है जी कि ये 2 जो लोग हैं काफ़ी हार्ड फेवरेट हैं। खुदा करे कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो हैं वो तैनात हों और वक्त पर इलेक्शन हो। फिर कह रहा हूँ कि खुदा करे कि जो 2026 है वक्त पर इलेक्शंस हों, जो फिल वक्त मुझे दिखाई नहीं देते। जी बहुत शुक्रिया। जी ये थी जो आज़ाद कश्मीर की ताज़ा सूरत हाल है वो, और भारत में जो सूरत हाल चल रही है उसके हवाले से भी हमने एक मुख्तसरन जो है बात की। इसके साथ ही कश्मीर डिजिटल के पॉडकास्ट से अपनी मेज़बान अरूज फातिमा को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।